Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइफ स्किल टीवी के नाज़रीन के लिए आज हम जिस टॉपिक पे गुफ्तगू कर रहे हैं वो है कि शादी जो इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है और हर बंदा मोमिन को निकाह की तरगीब दी गई है, उस पे मौजूदा हुकूमत का लगाया जाने वाला शादी हाल में 20,000 वाला टैक्स क्या इस्लामी नुक्ता नज़र से और शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ऐसे टैक्स की कोई सूरत हुकूमत वक्त के लिए कानूनी तौर पर शरई तौर पर मौजूद है या नहीं। मैं अपने जुमला नाज़रीन को ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि दीन इस्लाम बुनियादी तौर पर जिसकी तालीमात में इंसानियत को हर गुनाह, हर बुराई और हर अछूत से बचाकर एक पुरअमन, एक बेहतरीन मुआशरती ज़िंदगी की तरफ लाना है, जिसके लिए दीन इस्लाम ने निकाह को हर बालिग लड़के लड़की के लिए लाजमी करार दिया। ऐसे में जब दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये हुक्म भी देता है कि यस्सिरू वला तुअस्सिरू, आसानियाँ पैदा करो और मुश्किलात कम करो, और ज़िना से बचने की तरगीब दी और निकाह करने की तरगीब दी। और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे निकाह अपनी ज़िंदगी में किए, सहाबा किराम ने किए, आले रसूल ने किए, और ये अपनी उन निकाहों के ज़रिए उम्मत को दर्स दिया कि आपने शादी की तरफ जाना है, ज़िना की तरफ नहीं जाना, निकाह की तरफ जाना है। ऐसे में हमारी हुकूमत का हमारे इन हालात की रोशनी में जब हर तरफ पूरे मुल्क के अंदर लोग माशी तग़य्युर का शिकार हैं, 70 साल की ग़ुलामी ने वैसे ही हमारी चूल्हे हिला दी हैं, मैं समझता हूँ इस वक्त इस तरह का टैक्स का नफाज करना और बिला हुज्जत, जिसके लिए कोई कहीं पर आपने फ़र्क नहीं रखा हुकूमत वक्त ने कि भाई ये गरीब के लिए, अमीर के लिए, कोई शख्स भी जी शादी हाल में शादी करता है, लड़के वाले भी 20,000 टैक्स देंगे, लड़की वाले भी देंगे। सवाल ये पैदा होता है कि जो गरीब शख्स जिसकी दरवाजे पर 5 बेटियां बैठी हुई हैं, 6 बेटियां हैं, 7 बेटियों का बाप है, दिन को मजदूरी करता है, रेडी लगाता है, 500-800 की दिहाड़ी लगाकर शाम को घर आता है, ऐसा शख्स बड़ी मुश्किल से कतरा कतरा जोड़ के अपनी बेटी के निकाह के लिए, जिसका घर में मेहमानों को बिठाने की जगह नहीं है, हॉल वाले की मिन्नत करता है, समाजत करता है, पाँव पकड़ता है, और उसको ऊपर कोई बंदा रहम कहा कि उसको हाल में अपनी बच्ची की रुखसती की इजाज़त दे देता है। तो ये कौन सी हुकूमत है, ये कौन सी तहजीब है, ये कौन सा मज़हब है जो आपको इजाज़त देता है कि आप उस गरीब के ऊपर भी 20,000 का टैक्स लगा दें। इस्लाम ने तो अपने बुनियादी फ़राइज़ में ज़कात जैसे हुक्म के लिए भी एक निसाब रखा। जब तक कोई शख्स साहिब निसाब ना हो उससे आप ज़कात नहीं ले सकते, उससे ज़कात देने की बात नहीं कर सकते, और फिर वो साहिब निसाब हो गया अब भी ज़कात नहीं ले सकते, उस पर भी पूरा 1 साल गुजरने की शर्त मौजूद है। जब उसका 1 साल मुकम्मल हो जाएगा उसके बाद वो ज़कात देगा, और वो भी उसकी टोटल आमदनी पर फिर भी दीन इस्लाम ने ज़कात नहीं रखी, उसकी सेविंग पे रखी। क्या हमारी गवर्नमेंट ने हमारे मुआशरे के लोगों का डाटा लेकर उनकी सेविंग चेक कर ली है? अगर किसी शख्स की सेविंग उस दर्जे में आती है जहां वो अपनी ज़िंदगी के सारी बुनियादी सहूलियात मुयस्सर आने के बाद बचत के हवाले से वो कोई टैक्स पे कर सकता है, तो उसके लिए मखसूस कानून साजी करना, तो उस पर बात समझ में आ सकती है, उस पर बात हो सकती है। लेकिन बग़ैर किसी वजह के गरीब, अमीर, छोटा बड़ा हर शख्स को, इस माशरे में यतीम बच्चे बच्चियाँ भी हैं, गरीब बेवा औरतों की बच्चियाँ भी हैं, आप सबको इस ज़ुमरे में लाकर टैक्स का नफाज कर दें। और फिर हमारे यहाँ होता क्या है कि अमीर और बड़े लोग फिर भी टैक्स नहीं देते, वो कोई ना कोई हुकूमती आड़ लेकर, सियासी पुष्ट बनाई लेकर निकल जाते हैं, मारा गरीब जाता है। गरीब बेचारा अगर बेटी की शादी करने के लिए हाल में पहुंचा और उसने टैक्स नहीं दिया और आपने उसके खिलाफ जना मुकदमा भी बना दिया, गिरफ्तार भी कर लिया, उसकी तो ज़मानत कराने वाला कोई नहीं है। क्या हमारे मुल्क में सारे कानून कायदे गरीबों के लिए रह गए हैं, मजदूरों के लिए रह गए हैं, जो बेचारे 2 वक्त की रोटी के लिए तरसते हैं? बजाय इसके कि आप ये ऐलान करें कि मुआशरे में जिन लोगों की बेटियां जवान हैं और वो पैसे न होने की वजह से शादी नहीं कर सकते, हुकूमत वक्त उनकी जिम्मेदारी लेती है उन बेटियों की बाइज़्ज़त रुखसती करने की। हुकूमत उनको हाल प्रोवाइड करे, हुकूमत उनको जहेज़ प्रोवाइड करे, उनको ज़रूरी जो सहूलियात हैं वो फराहम करे, ताकि वो वालिदैन आसानी के साथ अपनी बेटियों की रुखसती कर सकें। अब आइए देखिए, थोड़ा सा मैं इस तनाजुर में दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरी समझता हूँ, उससे कुछ रोशनी अपने नाज़रीन तक पहुँचाना। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी खिदमत में एक ऐसे सहाबी लाए गए जिनसे गुनाह सरज़द हो गया, और उसके ऊपर आपने हद जारी कर दी।
جب حد جاری کی اور ان کو رجم کر دیا گیا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میرے صحابی نے ایسی توبہ کی تھی کہ اگر ٹیکس ادا کرنے والا یا ٹیکس لینے والا زبردستی وہ ایسی توبہ کرتا تو اللہ اس کی توبہ بھی قبول کر لیتا۔ اس حدیث کا کیا معنی ہے کہ کسی پر جبراً ٹیکس لگانا وہ ٹیکس زنا جیسے جرم سے بھی زیادہ بڑا جرم اور گناہ ہے۔ دین اسلام میں عربی زبان میں اگر دیکھیے تو ٹیکس کو مکس کا لفظ سے بولا جاتا ہے، اور اس پر بیسیوں سینکڑوں احادیث مبارکہ موجود ہیں جس میں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹیکس سے نجات کے حوالے سے اور حکومت وقت کو متنبع کرتے ہوئے بھی کئی احادیث میں فرمایا کہ ہم نے دین اسلام کے اندر صدقہ، خیرات، زکوٰۃ، فطرانہ، عشر، یہ امت مسلمہ کو ترویج دی ہیں چیزیں کہ یہ چیزیں ادا کریں۔ اور اگر کوئی شخص غنی ہو تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ ایک موقع پر ایک سواریاں صحابہ کرام کی جہاد کے لیے اتری ایک مقام پر، تو حضور نے فرمایا کہ جن صحابہ کے پاس اسباب نہیں ہیں، جن کے پاس ہیں وہ ان کو لوٹا دے جن کے پاس نہیں ہیں۔ اس حدیث کی روشنی میں پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی شخص کے پاس ضرورت سے زائد چیزیں موجود ہیں تو وہ حکومتی خزانے میں جمع کروا سکتا ہے تاکہ ان تک پہنچائی جا سکیں جن کے پاس نہیں ہیں۔ لیکن ایسے میں ایک بغیر رائے عامہ دیکھے ایک ٹیکس کا نفاذ کر دینا یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ پھر ٹیکس کو جاری کرنے کے لیے ہماری ایک پارلیمنٹ ہے جو عوام کی منتخب کردہ ہوتی ہے، عوامی نمائندے ہوتے ہیں۔ شریعت کا بھی قانون ہے کہ وشاورہم فی الامر، فیصلے لوگوں کے ساتھ مشاورت سے کیے جائیں۔ ہماری پارلیمنٹ میں نہ کوئی ایسا بل گیا، نہ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن ہوئی، اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو یہ کس نے اتھارٹی دی، کون سے قانون نے اتھارٹی دی کہ وہ لوگوں پر اتنا بڑا ٹیکس عائد کر دے بغیر پارلیمنٹ کی منظوری کے، اور حکومت وقت اس پہ خاموش تماشائی بن کے گئے، بس ٹھیک ہے جو ہو گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہم ایسے اس چیز کی ٹوٹلی کلیتاً مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے بھرپور اپیل کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کی زندگیوں کو آسان کرنے کی کوشش کرے، ورنہ وہ وقت دور نہیں ہے جب معاشرہ پہلے ہی زنا کے اڈے جگہ جگہ کھلے ہوئے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ نہ ہو کہ ہر گھر بدکاری کا اڈا بن جائے اور پھر آپ کہیں کہ یہ وبائیں، یہ عذاب ہمارے معاشرے پہ کیوں ہیں۔ وجہ صرف عذاب آنے کی ایک ہی ہے کہ ہم نے دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا ہے اور ہم ایسے طریقوں سے ملک چلانا چاہتے ہیں جن طریقوں سے ہمیں دین اسلام نے منع کیا ہے۔ اب ٹیکس لگانے کے لیے بھی دین اسلام نے جو اصول دی ہیں اس میں اب دیکھیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ حقیقی احتیاج، کہ کیا اس چیز کی ضرورت معاشرے میں ہے یا نہیں ہے، اس کے لیے کمیٹی بنائی جائے، اس کے لیے سفارشات پورے ملک سے لی جائیں، صوبوں سے لی جائیں، اس کے بعد اس پہ غور و فکر کیا جائے کہ اس کی ضرورت کیا بنتی ہے۔ دوسری چیز ہے کہ ٹیکسوں کا جو اوزان ہے وہ منصفانہ ہو، یعنی کہ معاشرے کے جو طبقات اس کو دے سکتے ہیں وہ ان کی کیٹیگری الگ کی جائے، اور جو نہیں دے سکتے انہیں تخصیص اس سے حاصل ہو باہر رہنے کی۔ تیسری چیز جو دین اسلام نے اس میں بتائی وہ ہے کہ شورا اور رائے عامہ ان کی باہمی مشاورت سے جس عوام سے اب ٹیکس لینے جا رہے ہیں اس عوام کی مرضی تو پوچھیں وہ کیا چاہتی ہے، اس کی خواہشات کیا ہیں، اس کے مسائل کیا ہیں۔ نہ مسائل جانے، نہ خواہشات جانی، نہ لوگوں کے بارے میں آپ کو علم، اور اس کے اوپر آپ امپوز کرتے چلے جائیں، اس کی زندگی مشکل کرتے چلے جائیں۔ پھر ایک اور چیز اس میں ہے کہ آخری بات بڑی اہم کہ ٹیکس وصول کرنے والے کے لیے دین اسلام نے یہ کہا ہے کہ وہ عوام کو ایذا رسانی نہ پہنچائے، کوئی تکلیف نہ دے۔ ہمارے ہاں تو پہلے نوٹس جاری ہو جاتا ہے جی جس نے ٹیکس نہ دیا اس کو پکڑ کے گرفتار کر کے جناب جیل میں بند کر دیں گے۔ ایذا کا سامان پہلے بتایا جاتا ہے، باقی باتیں بعد میں کی جاتی ہیں۔ تو اللہ کریم ہمارے معاشرے پہ رحم فرمائے، ہمارے حکمرانوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ ریاست مدینہ کی بات کرنا آسان ہے مگر ریاست مدینہ کو سمجھنا بڑا مشکل ہے۔ ریاست مدینہ کا آئینہ لے کر اس کو اپنے معاشرے میں دکھانا بڑا مشکل ہے۔ تو باتوں سے نہیں، بات عمل سے بنتی ہے۔ اس لیے میری حکومت وقت سے گزارش ہے کہ لوگوں کی زندگیوں کو آسان بنائیں اور یہ ٹیکس لگا کر زنا کو عام کرنے کا راستہ مت کھولیں، بلکہ اور اگر اس میں سمجھتا ہوں کہ شادی حالوں پر پہلے ہی کئی ٹیکسز موجود ہیں ان کو بھی اور کم کیا جائے، اور شادی حالوں کو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو قانون سازی کر کے اس بات پہ پابند کرنا چاہیے کہ عمراء سے آپ خرچے لیں اپنے، لیکن غریبوں کے لیے انہیں بھی چاہیے کہ وہ فری غریبوں کی بیٹیوں کے لیے حال پیش کریں تاکہ غریب لوگ جن کے ہاں بیٹیاں ہوتی بھی زیادہ ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے مالک و مولا اس ملک، اس وطن، اس قوم کی نصرت فرمائے اور ہمارے حکمرانوں کو غیرت دینی اور حمیت دینی عطا فرمائے، اور ہمیں ملی وقار کا مظاہرہ کرتے ہوئے قوموں کی دنیا کی صف میں جو امامت والا دین ہمیں ملا ہے
اس کی ہدایت کے مطابق فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔